صلی اللہ محمد بارگاہ علی پرانے ولی ہر جمعرات کو مجلس اس جگہ پر ہوتی ہے. ہمارے اللہ تمام مومنات حفظ امان میں کربلا ہر پریشانی سے محفوظ رکھے اور ایک سورہ فاتحہ جملہ مرحومین و مرحومات مومنون مومنات ہمارے اللہ ہر بلا ہر پریشانی سے اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی اللہم صلی علی محمد وعجل فرجهم اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی
ये अंदर एक मोहम्मद की बयान की जाती है, उस तरह से
मरतबा जो अहले बैत अलैहिस्सलाम का हदीस पढ़ना चाहिए। तारीख ये बताती है कि मस्जिद कूफा में जब इमाम अली खान मौलाए कायनात दुरुस्त है और असहाबे अमीरुल मोमिनीन और दीगर लोग जमा है कि ऐसे में अमीर कायनात ने आसमान की तरफ रुख किया और कहा कि अल्लाह तुझे जज़ाए खैर अता। लोग जो बैठे हुए थे उन्होंने देखा आसमान की तरफ से कुछ नजर न आया, देखने लगे और कहने लगे कि मौलाए कायनात ने ये कलिमात इरशाद फरमाए। और रसूल जब खत्म की तो मौलाए कायनात के करीब पहुंचकर पूछने लगे कि या ही आपने आसमान की तरफ देखकर कहा था कि अल्लाह तुझे जज़ाए खैर अता। लेकिन लोग जो बैठे हुए रहते हैं अमीर कायनात के अंदर मस्जिद में, उसमें मौला के चाहने वाले भी शामिल हैं और वो भी शामिल हैं जो अमीर कायनात के ख्यालात में उनको शक, इधर जिनके दिलों में वो शक था, उन्होंने ये देखा कि वाकई अली ने किसी की तरफ मुतवज्जह होकर कहा है। इधर उनके दिलों ने अली के इस हिम्मत पर शक किया और वो आवाज़ अली की कानों में सुन ली और अली ने कहा कि उसको कुछ शक है। तो कहने लगे कि या अली, आपने जब आसमान की तरफ देखकर ये कहा तो उस वक्त तो आसमान पर कोई नहीं था। मौलाए कायनात ने फरमाया कि उस वक्त एक परिंदा है जो मुझे सलाम कर रहा था, मैंने उसको सलाम कर हुआ। तो कुछ और लोग बोलते हैं कि वो जो समझने लगे, कहने लगे कि मौलाए कायनात अपनी फजीलत बयान करने के लिए न जाने क्या क्या माज़अल्लाह कहते हैं। इसके दिलों में शक था कि माज़अल्लाह मौलाए कायनात ये भी कह रहे हैं। जब उनके दिलों में ये बात आई तो मौलाए कायनात ने आसमान की तरफ इशारा किया और वो परिंदा आकर मौलाए कायनात के हाथ पर बैठा। लोगों ने देखा और वो परिंदा जैसे ही मौलाए कायनात के हाथ पर बैठा, उसने गर्दन झुकाकर आपके हाथ का बोसा दिया। और जैसे ही बोसा दिया, ये लोग देखकर परेशान हो रहे थे और खुद तहरीर फरमाते हैं कि हमने ऐसा परिंदा कभी नहीं देखा। सुरमई का वो परिंदा था और उसके सर पर एक ताज था और वो एक जबान में मौलाए कायनात से। तो यहाँ पर मौलाए कायनात ने उससे कहा कि बेहतरीन अरबी जबान में बात कर ताकि ये लोग समझ सकें। तो मौलाए कायनात से पूछा गया तो उसने कहा, उस परिंदे ने कहा कि या अली, मेरा नाम समो है और मैं आसमान में रहता हूँ। तो मौलाए कायनात ने कहा कि ये समो जो परिंदा है इसे परवरदिगार आलम ने बादलों में सारी जिंदगी बसर कर देता है। ये बादलों ही में पैदा होता है और जब ये मर जाता है तो इसका जिस्म बादलों में तहलील हो जाती है, ये जमीन पर कभी नहीं आता। तो फिर लोगों ने पूछा कि फिर आपको सलाम अर्ज किया था। तो मौलाए कायनात ने कहा, उस परिंदे से कहा, तो उसने कहा कि जब हम ऊपर आसमानों में रहते हैं और जब मौलाए कायनात ऊपर एक गुफा पर तशरीफ लाते हैं तो एक मुनादी आवाज देता है कि लोगों और फरिश्तों, अपनी इबादत छोड़ो, अली की ज़ियारत के लिए आओ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। हम आपकी ज़ियारत के लिए आए और मैंने आपको जब देखकर मैंने कहा अस्सलाम अलैकुम या हुज्जतुल्लाह। मौलाए कायनात ने कहा कि देखो ये वो है कि जो परवरदिगार आलम इसे जमीन पर आने ही नहीं देता, ये उस आसमानों पर रहता है। लेकिन वो भी अमीर कायनात जब कूफे में मिंबर पर होते हैं तो मुनादी जब की जाती है तो वो अमीर कायनात की ज़ियारत के लिए कई मखलूक जो वहाँ पर होती हैं वो आती हैं, मौलाए कायनात की ज़ियारत करती हैं। तो अब वो जाने लगा तो अस्हाब जो मौजूद थे उन्होंने कहा कि यानी हमने कभी ऐसे परिंदे को नहीं देखा, वो आया है और जब वो आया है तो उसकी ज़ियारत करें, उससे पूछिए कि वो क्या खाता है, उसके खाने का इस्तेमाल करें, उसके पानी का इस्तेमाल करें। तो मौलाए कायनात ने कहा कि वो उसी से पूछ लो। फिर मौलाए कायनात ने उसे बुलाया, वो आया और आने के बाद कहने लगा कि ये लोग चाहते हैं कि तुम्हारी ज़ियारत करें, तुम्हें कुछ खाने के लिए दाना और पानी का इस्तेमाल करें। तो वो कहा कि मैं हम नहीं दे सकते। तो ये लोग जो अस्हाब थे उन्होंने पूछा कि यानी फिर ये खाता क्या है, पीता क्या है, आसमान पर जब रहता है। तो उस परिंदे ने जवाब दिया कि जब मुझे भूख लगती है और हम सबको जब भूख लगती है तो या अली, आप पर दुरूद व सलाम भेजता हूं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो जनाब ज़हरा के साथियों पर
ہاں سبحان اللہ. یہ واقعہ بتاتا ہے کہ مولا کائنات نے اس وقت کے اصحاب کے سامنے یہ بتا دیا کہ دیکھو علی کی محبت اور بدور کے دشمنوں سے برات کتنی ضروری ہے. جہاں پر محبت اہل بیت ہے تو وہیں پر دشمنان اہل بیت سے برات ہونی چاہیے، ان سے دوری ہونی چاہیے. یہ بتلا رہا ہے کہ وہ ظلم و ستم کیسا ڈھایا گیا جو ان اہل بیت علیہ السلام کی ہستیوں پر ڈھایا گیا تھا. جہاں سے ہمیں جو واقعات ملتے ہیں تاریخ میں وہ عظیم مصیبتوں کے واقعات ہیں. جس طرح سے کربلا اور کوفہ اور شام تک کی مصیبتیں حسین بن علی نے برداشت کی تھی، کیونکہ نیزہ بسر حسین تھا. اور حرم سید سجاد کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام تک کا سفر کر رہے ہیں. وہ واقعات آپ جانتے ہیں. اور جب پھر بعد رہائی عمل میں آئی ہے تو قافلہ جب رہا ہو کر کربلا کی جانب جا رہا تھا تو زینب نے کہا تھا کہ بیٹا سید سجاد قافلے کو زندان شام سے لے جایا جائے. اب جو زندان شام کی طرف قافلہ پہنچا زینب نے اپنے آپ کو ناقے سے گرا دیا. سکینہ کی قبر پر پہنچی، کہنے لگی بیٹی سکینہ تمہیں بڑی آرزو تھی کہ وطن واپس جائے، لیکن قافلہ اب جا رہا ہے، تمہیں کس طرح سے اکیلا چھوڑا جائے. زینب نے کہا کہ بیٹی سکینہ زینب تمہیں اکیلا نہیں چھوڑے گی، میں بھی اسی دیار میں آ جاؤں گی. سید سجاد نے کہا بھوپی اماں میری بہن اکیلی زندان شام میں، واہ غربتا واہ حسینا. ذکر عظیم کے دوپہر میں بانی مجلس بارہ کے مجھے اور کے خانوانے کے ساتھ انشاءاللہ وعید ہے انہیں صحت کامل اور عاجل عطا فرما، کہ برزت اور کے خانوانے کو شاد و آباد رکھ، ان کے مرحومین کے درجات کو عالی فرما، حاضرین مجلس کے مرحومین کے درجات کو عالی فرما. ہم سب کو کوئی غم نہ دے سوائے ہمیں حسین کے. ہم سب کو شر اعداء اور شر شیاطین سے اپنے اقدامات میں رکھ، اور مصیبتوں سے پریشانیوں سے آفت و بلیات اور وبائی امراض سے ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ. ہم سب نے جو مومنین و مومنات رزق کے لیے پریشان ہیں پروردگارا ان کی پریشانی کو دور فرما، بہترین رزق حلال عطا فرما. فاتحہ نے شہزادہ علی کو نے شہزادہ فاطمہ الزہرا صلی اللہ علیہ وسلم، فاتحہ نے ائمہ تعین علیہ السلام، فاتحہ نے معصومین علیہ السلام پر ہمیشہ کے لیے اور کبھی نہ ختم ہونے والی نعمت اور عطا حاصل فرما. جلد اور تابوت قدر کے چاہنے والوں پر مجھے تمہارا لعنت اور عذاب نازل فرما. حکومت طاقت حکومت رفتار اگر بزرگ آئی ہے تکلیف نہیں، اور وہ تمام قوت جو اہل تشیع کے خلاف اور برداری کے خلاف کام کری ہے اس کو نابود فرما. کہ ظلم و ستم اور مکر و فریب کو خودی پر پلٹ دے. اس وقت مومنین عراق، ایران، شام، فلسطین اور لبنان میں ظلم و ستم ڈھا رہے ہیں، ایسی قوتوں کو، طاقت اور حکومت اور اشراف کو اس کو نابود الہیہ مومنین مومنات کی جان مال عزت و آبرو کو حاصل فرما. آخرت میں محمد والے محمد علیہ السلام کے ساتھ ہم سب کو الہیہ اور ہم سب مومنین مومنات کے مستحقان ہیں جو زیارت پروردگارا ہم سب کو بار بار مقامات مقدس تک زیارت شرف فرما. جو علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ اور عاجلہ امام زمان کے ظہور میں جاگے اور حضرت کی آمان انصار میں شمار. آپ اللہ کی خدمت میں کرتے ہوئے اعلان ہے بعد نماز جمعہ مکان میجان بھائی صاحب مجلس اضافہ کر رہے ہیں. آپ اللہ کی خدمت کا معلوم ہے ایک سورہ فاتحہ سے مرزا بدر لیتے پڑھو، مرزا احمد لیتے پڑھو، مرزا مقصودہ لیتے پڑھو، مرزا احمد لیتے پڑھو اور مرزا احمد لیتے پڑھو اور نتیجہ رسمان خاندان کے تمام مرحومین کی ارواح کی بھی حصہ حسین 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 یا علی یا علی یا حسین حسین. سلام علیک یا عازب الدین والایمان کلمۃ الرحمن مکیف لنا مومنان
السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوكيل. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، خصوصا سيدي مولاي أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وعلى المجتهدين معك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء سلطان أبا الحسن يا علي بن موسى والرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا شريك القرآن إمام الإنس والجان. ألمان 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 من فتنة الزمان. أجل الله تعالى فرجك وسال الله تعالى مخرجك ظهورا ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. ہاں